अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली इंटरेस्टिंग स्टोरीज के रिलेटेड टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। मेरा शोहर अरसलान दुबई में जॉब के सिलसिले में रहता था और यहाँ सब काम मुझे ही देखने पड़ते थे, घर के बाहर के। मेरे पेट में शदीद दर्द हो रहा था और मैं डॉक्टर के पास आई थी। अब भी मुझे अकेले ही आना पड़ा था और इस बात से मुझे और तकलीफ हो रही थी। भला कोई तो हो जो साथ में दिलजोई करे, मगर मेरा तो पूरा ससुराल भी दूसरे शहर में था और मैका भी दूसरे शहर में। मेरे शोहर ने बड़े शौक से घर बनवाया था यहाँ कि पुरसकून माहौल में रहूंगा, मगर खुद तो दुबई चले गए और मुझे अकेला यहाँ छोड़ गए। मिसेज अरसलान, नर्स ने मेरा नाम पुकारा तो मैं डॉक्टर की क्लिनिक की तरफ जाने लगी जहाँ डॉक्टर दानियाल का कैबिन था। वो अल्ट्रासाउंड किया करते थे और मेरी डॉक्टर शाइस्ता के सब मरीजों का अल्ट्रासाउंड वही किया करते थे। डॉक्टर शाइस्ता को सिर्फ डॉक्टर दानियाल की रिपोर्ट्स पे ही भरोसा था। मैं बामुश्किल चलती हुई अंदर आ गई। डॉक्टर अभी कोई रिपोर्ट बनाने में मसरूफ थी। उन्होंने मुझे बेड पर लेटने का इशारा किया और खुद अपना काम मुकम्मल करने लगे। मैंने पर्दा सरकाया और फिर उसे बराबर कर दिया और खुद बेड पे लेट गई जहाँ लेडीज के लिए चादर रखी गई थी। मैंने चादर अपने ऊपर डाल ली। 5 मिनट बाद डॉक्टर की आवाज आई, मैं आ जाऊं मिसेज अरसलान। उन्होंने मुहज्जिब अंदाज में पर्दे के पीछे से सवाल किया, आ जाएं डॉक्टर। मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। डॉक्टर ने आते ही मशीन ऑन की और कुछ सेटिंग्स करने के बाद मेरी तरफ मतवज्जो हुए और अल्ट्रासाउंड करने के साथ साथ सवालात भी करते गए। लेकिन मैंने देखा अचानक उनके चेहरे की रंगत कुछ अजीब सी हो गई थी। अब वो मेरे सारे सवाल के जवाब में सिर्फ हूँ हाँ ही कहते जा रहे थे। उनके चेहरे पे जो तशवीश के आसार थे, मैं तो काफी घबरा गई। क्या हुआ डॉक्टर? मैंने घबरा कर पूछा तो वो काफी देर तक चुप रहे और बोले, आप एक काम करें, कल मेरी क्लिनिक आ जाएं, बस यहाँ करीब ही है। इस जगह तो मैं डॉक्टर शाइस्ता के कहने पे आया करता हूँ। आपसे सारी बात मैं आराम से करूँगा, फिलहाल आप घर चली जाएं। डॉक्टर रिपोर्ट्स बनाने लगा और मुझे एक बार गौर से देखा और फिर रुख मोड़ लिया। और फिर मैंने कहा, डॉक्टर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, मैं कब तक बर्दाश्त करूँ? मैंने थोड़ा सा गुस्से में आकर कहा तो वो कहने लगे, नहीं मैं डॉक्टर को बता देता हूँ, वो आपको आज के लिए मेडिसिन दे देंगी, अभी आप जाएं। मैं परेशान होकर बाहर निकली। भला ये क्या बात थी, कुछ बता भी नहीं रहा था, ऊपर से अपने क्लिनिक आने का कह दिया। बाहर निकलकर मुझे मालूम हुआ कि डॉक्टर शाइस्ता के लिए कोई इमरजेंसी केस आया था तो उनको अस्पताल जाना पड़ गया था और वो केस करवा कर ही वापस आती थी। ऐसा अक्सर हुआ करता था, उनको जाना पड़ जाता था, लेकिन आज तो मैं बिल्कुल इंतजार नहीं कर सकती थी। मैंने नर्स को कहा कि मेरा दर्द से बुरा हाल है, प्लीज मुझे कोई दवा ही दे दें। तो उन्होंने डॉक्टर से फोन पर राब्ता किया और फिलहाल के लिए चंद मेडिसिन दे दी और मैंने फार्मेसी में ही पानी की बोतल लेकर वो गोलियां निगल ली ताकि कुछ तो फर्क पड़े। घर वापस आकर मैं बहुत रोई। ये भी क्या जिंदगी थी मेरी, अकेले जियो अकेले मरो, हर दर्द की परेशानी अकेले ही बर्दाश्त करो। मेरा शोहर अरसलान तो बाहर बैठा है, बस नोट कमाने में लगा है और मैं यहाँ ये सब झेल रही थी। मैं काफी देर तक रोती ही रही थी। कुछ देर बाद अरसलान की कॉल आई तो मैंने सारा गम और गुस्सा उन्हीं पर निकाल दिया। वो काफी देर तक मुझे समझाते रहे मगर मैं कुछ सुनने को तैयार ही ना थी। मैंने फोन काट दिया था और अब मैं काफी बेहतर महसूस कर रही थी। शायद टैबलेट ने ही असर किया था, जो दर्द भी कम होते होते खत्म हो गया था। अब मुझे सुबह फिर जाना था डॉक्टर दानियाल की क्लिनिक। इन्हीं सोचों में मुझे नींद आ गई। मैं सुबह उठी तो मेरा मूड बहुत फ्रेश था। मुझे लग रहा था कि मुझे आराम की टैबलेट भी दे दी थी डॉक्टर ने। तभी तो मैं सुकून से सो पाई थी और दर्द भी कम था, मगर फिर भी हो रहा था। मैंने मुलाजमा से नाश्ते का पूछा तो वो जल्दी से मेरा मनपसंद नाश्ता बना लाई। मुझे भूख भी लगी हुई थी। इसी तरह रोजमर्रा के कामों में शाम हो गई और मैं डॉक्टर की क्लिनिक की तरफ जाने को तैयार हो गई। कुछ ही देर में मैं वहां पहुंच चुकी थी। डॉक्टर ने मुझे क्लिनिक में बुलाया और बैठने का कहकर दरवाजे को बंद कर दिया। मैं बेचैन हो गई कि उन्होंने दरवाजा क्यों बंद किया है और वो जल्दी से भागते हुए मेरे पास आए और जो कुछ उन्होंने मुझसे कहा मेरे तो होश ही उड़ गए। मेरा नाम फारिया है और मैंने एक खुशहाल और अमीर घराने में आंख खोली थी, जैसे मैं सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुई थी। बाबा को लगता था कि मैं उनके नसीब खोलने आई हूँ। मैं जैसे ही पैदा हुई, बाबा को एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला था जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे और उसी प्रोजेक्ट की वजह से वो कहां से कहां पहुंचते चले गए। उनका छोटा सा कारोबार अब बहुत फैल चुका था।
میرے بابا مجھے پیار سے پری کہہ کر بلاتے تھے۔ میں بہت لاڈ پیار میں پلی بڑھی تھی، روپے پیسے کی کبھی کوئی کمی نہ ہوئی تھی، مگر میری جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا تھا۔ مجھے محسوس ہوتا تھا کہ ہمارے گھر میں کوئی ایسا راز چھپا ہے جو مجھے کبھی معلوم نہیں ہوا تھا، مگر کچھ تو تھا جس کی پردہ داری تھی۔ میں بابا اور ماما کو کئی بار اکیلے بھی کسی بات پر بحث کرتے ہوئے دیکھا کرتی تھی، مگر وہ مجھے دیکھ کر ہی خاموش ہو جاتے تھے۔ میں چاہ کر بھی ان سے یہ راز معلوم نہ کر پائی تھی۔ کالج کے بعد جب میں اپنی چھٹیاں گزار رہی تھی تو میں نے نوٹ کیا، بابا کے گھر سے جاتے ہی مما ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا حکم دیتی اور ان کے ساتھ کہیں چلی جاتی۔ پہلے تو میں نے غور نہیں کیا، مگر پھر ایک دن میں نے جب پوچھا تو مما ہڑبڑا گئیں اور کہا، بیٹا میں جہاں جاتی ہوں وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتی۔ ان کی اس بات پہ میں عجیب نظروں سے ان کو دیکھنے لگی۔ مما ایسی کیا بات ہے جو آپ مجھے نہیں بتا سکتی؟ میں نے اجنبی سے کہا تو انہوں نے بڑی پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، بیٹا تم پریشان نہ ہو، میں بس اپنے دوستوں سے ملنے چلی جایا کرتی ہوں، گھر میں رہ کر بور ہو جاتی ہوں۔ انہوں نے رخ موڑ کر بمشکل کہا، مما یہ کیا بات ہوئی؟ بھلا اپنے گھر میں کون بور ہوتا ہے؟ اور اب تو میں بھی گھر پہ ہوتی ہوں۔ مجھے شدید حیرت ہونے لگی تھی، بھلا ایسی بھی کیا بات تھی؟ وہ اپنی اکلوتی بیٹی کے ساتھ وقت گزارنے کے بجائے دوستوں کے پاس چلی جاتی تھی۔ میری بات پہ وہ بس سر جھٹک کر وہاں سے چلی گئی اور مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی ان کے خیالات سن کر، جبکہ بابا تو جب بھی گھر میں ہوتے بس میرے ہی آگے پیچھے پھرا کرتے تھے اور ان کی ہر ممکن کوشش ہوا کرتی تھی کہ وہ میری ہر خواہش پوری کریں۔ ویسے تو مما بھی مجھے بہت پیار دیا کرتی تھی، مگر آج ان کا رویہ کچھ عجیب سا تھا۔ میں نے جب سوچنا شروع کیا تو مجھے محسوس ہوا کہ مما مجھے بابا سے لاڈ کرتے دیکھ کر کچھ اداس ہو جایا کرتی تھی۔ اب تو مجھے شک ہونے لگا کہ وہ میری سوتیلی ماں تو نہیں ہے، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ میں نے اپنی پیدائش کی تصاویر دیکھی تھی، ان میں مما ہی تھی جو ہسپتال میں مجھے گود میں اٹھایا ہوا ہے، مسکرا رہی تھی اور ان کے ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی تھی، اور جب میں چھوٹی تھی تو بہت ڈر جاتی تھی وہ ڈرپ دیکھ کر اور پوچھا کرتی تھی، مما آپ کو ہاتھ پہ کیا ہوا ہے؟ تب وہ ہنس دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جب آپ پیدا ہوئیں تو ڈاکٹر نے مجھے یہ ڈرپ لگائی تھی تاکہ مجھے طاقت ملے اور میں آپ کا خیال رکھ سکوں۔ یہ باتیں یاد کر کے یہ شک تو دور ہو جاتا تھا، مگر گھر میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ کچھ الگ سا تھا۔ ایک بار میں نے مما کا پیچھا کرنے کا سوچا اور دوسرے دن میں ان کے جانے سے پہلے ہی تیار بیٹھی تھی اور میں نے کیب بھی منگوائی تھی جس سے میں نے گھر سے کچھ دور رکھنے کو کہا تھا، اور جب مما چلی جاتی تب میں ان کا پیچھا کرتی۔ ان کے بدلے کیب والے نے ڈبل کرایہ لیا تھا۔ مما کے گھر سے نکلتے ہی میں بھی باہر آ گئی اور ڈرائیور کو مما کی کار کا پیچھا کرنے کو کہا۔ یوں ہم کافی دیر تک ان کا پیچھا کرتے رہے۔ پہلے تو ایک ریسٹورنٹ میں گئی اور وہاں سے ڈھیروں باکسز اپنی کار کی ڈگی میں رکھوائے جن میں شاید کھانے کا سامان تھا، اور پھر ایک کف شاپ میں گئیں جہاں سے انہوں نے بچوں کے لیے بیلونز اور گفٹس وغیرہ خریدے اور وہ بھی کار میں رکھ دیے۔ اس کے بعد وہ کسی فلاحی ادارے میں گئیں، وہاں کافی دیر تک اندر رہیں۔ میں دیکھ رہی تھی ڈرائیور نے ایک بندے کے ساتھ وہ کھانے پینے کا سامان نکلوایا تھا اور اندر لے گئیں، مگر کچھ پھول اور بیلونز وغیرہ مما اپنے ہاتھ میں لے کر اندر گئی تھی۔ باقی کا سارا سامان ڈرائیور نے نکلوایا تھا اور تقریباً 2 گھنٹے بعد مما باہر نکلی تھی۔ جاتے وقت وہ جتنی خوش لگ رہی تھی، واپسی میں ان کا چہرہ اتنا ہی اترا ہوا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہوئی اور مجھے لگا کہ وہ گھر کی طرف جائیں گی۔ تبھی میں نے جلدی سے ٹیکسی ڈرائیور کو واپس لینے کو کہا اور میری جلدی مچانے پر وہ کافی جلدی ہی مجھے گھر لے آیا۔ میں نے اس کو کرایہ دیا اور جلدی سے اندر کی طرف بھاگی۔ میں نے ملازمین کو کچھ نہیں بتایا تھا کہ میں کہیں باہر گئی تھی اور نہ ہی کسی نے مجھے جاتے دیکھا تھا، بس واپس آتے دیکھا تھا چوکیدار نے، اور کوئی سوال نہ کیا تھا۔ اور مما کی بھی عادت نہیں تھی کہ وہ ملازمین سے پوچھ تاچھ کرتی، لیکن میری توقع کے برعکس مما 2 گھنٹے بعد واپس آئیں۔ اب میں پچھتا رہی تھی کہ میں اتنی جلدی کیوں وہاں سے واپس آ گئی۔ میں نے مما کی طرف غور سے دیکھا، وہ کافی تھکی سی لگ رہی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں نے ان کو گلے سے لگایا تو وہ میری اچانک اس حرکت پہ ہنسنے لگی۔ پگلی کیا کر رہی ہو؟ اپنی پیاری سی مما سے پیار کر رہی ہوں، میں نے لاڈ سے کہا تو انہوں نے میرا ماتھا چوم لیا۔ مجھے بہت ندامت ہونے لگی تھی کہ میں نے اپنی مما کو غلط سمجھا۔ وہ تو نیک کام کے لیے جایا کرتی تھی اور شاید اسی لیے مجھے نہیں بتاتی تھی کہ ان کی نیکی برباد نہ ہو جائے۔
उस दिन के बाद मैंने उनकी टो में लगना छोड़ दिया। वैसे भी मेरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन होने वाला था। मैं अपनी तालीम के लिए बहुत संजीदा थी। अब मैंने आगे की प्लानिंग पे ध्यान देना शुरू किया था। लेकिन फिर मैं एक रात जब पानी पीने के लिए किचन की तरफ जाने लगी तो मुझे बाबा के कमरे से बातों की आवाज़ आने लगी। वो बातों की नहीं, हमेशा की तरह बहस की आवाज़ें थी। मैं तजस्सुस में आ गई थी और मैंने दरवाजे से कान लगाकर सुनना शुरू किया। मुझे मालूम था कि ये बात ठीक नहीं है, मगर ये मेरे वालिदैन का मसला था और मुझे हर बात हर हाल में जाननी थी, क्योंकि वो हर वक्त ऐसे ही लड़ा करते थे। आखिर ऐसी क्या बात थी जो उनको सुकून से रहने ही नहीं देती थी? मुझे अब उनकी बातें सुनाई दे रही थी, बल्कि दरवाज़ा भी हल्का सा खुला हुआ था। मुझे वो दोनों दिखाई भी दे रहे थे। मैंने मम्मा को बाबा से उलझते हुए देखा था और बाबा मुसलसल ना में गर्दन हिलाए जा रहे थे। ये नामुमकिन है ज़हरा, मैं तुम्हें कितनी बार मना कर चुका हूँ, अब तुम भी ये बहस बंद कर दो। वो अचानक गुस्से में आ गए थे। मम्मा रोने लग गई थी। आखिर क्यों करते हैं आप ये सब? क्या मेरा कोई हक नहीं है इस घर पर? वो भी चिल्लाने लगी थी। मुझसे बर्दाश्त ना हुआ, मैं अंदर चली गई बिना सोचे समझे। मुझे देखकर उन दोनों का रंग उड़ गया था। मम्मा ने जल्दी से रुख मोड़कर आंसू पोंछे और वॉशरूम की तरफ जाने लगी, जबकि बाबा मेरी तरफ आने लगे। फारिया बेटा, आप यहाँ इस वक्त? बाबा काफी बौखला गए थे और मेरे कंधे पे हाथ रखकर मुझे सोफे पे बिठाया। ये सब क्या हो रहा था? बाबा, आप लोग क्यों इस तरह लड़ते रहते हैं? आज मैं भी सब जान लेना चाहती थी। कुछ नहीं परी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस आपकी मम्मा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मैं इनको यही समझा रहा था कि डॉक्टर के पास चलते हैं, मगर वो मान ही नहीं रही। अब देखो ना, इस बात पे मुझे गुस्सा तो आएगा ना। वो मुझे बहलाने लगे। बाबा, क्यों झूठ बोल रहे हैं आप? मैंने उनके हाथ पे अपना हाथ रखा तो वो नजरें चुराने लगे। ये आज की बात नहीं है कि ऐसा हो रहा है। मैं तकरीबन रोज ही आप लोगों को झगड़ते देखती हूँ। मैंने महसूस किया मम्मा दिन ब दिन कमजोर होती जा रही हैं। कोई बात उनको खाए जा रही है। प्लीज आप मुझे सब बता दें। मैंने बाबा को ये सब कह तो दिया था, मगर उनका उतरा हुआ चेहरा देखकर मुझे रोना आ गया। बाबा, मुझसे आप लोगों को यूं उदास नहीं देखा जाता। प्लीज मुझे सब सच बता दें। मैं अचानक फूट फूट कर रो पड़ी और बाबा ने मुझे अपने सीने से लगा लिया। मुझे महसूस होने लगा था कि उनके आंसू भी मेरे बालों में जज्ब हो रहे हैं। मेरा दिल और भी दुखने लगा था। आज मैंने अपने हंसते मुस्कुराते बाबा को भी रुला दिया था। कुछ देर बाद मम्मा भी वॉशरूम से निकल आई थी और मुझे अब तक वहाँ बैठा देखकर चौंक गई। फारिया, तुम अभी तक यहीं हो बेटा? चलो अपने रूम में जाओ, बाबा को परेशान मत करो। वो मेरी तरफ लपकी और मेरा हाथ थाम कर उठाने की कोशिश की, मगर बाबा ने मुझे थाम लिया था। रहने दो ज़हरा, अब हमारी बेटी इतनी समझदार हो गई है कि अपने माँ बाप का दुख समझती है। बाबा ने आप दीदा होकर मामा से कहा तो मामा फिर से रोने लगी और मैं बस हका बका उन दोनों को देखे जा रही थी। आखिर ऐसा क्या राज था कि वो दोनों रोए जा रहे थे? मेरे दिल में अजीबोगरीब ख्यालात भरने लगे थे और मैंने जल्दी से मुंह खोला। बाबा, मुझे जल्दी से बता दे, मेरा दिल बैठा जा रहा है। फिर बाबा ने जो बताया वो मेरे लिए बहुत बड़ा धचका था। मैं ख्वाबों में भी सोच नहीं सकती थी कि ऐसा हो सकता है। बाबा ने बताया मम्मा और बाबा आपस में फुर्सते आज़म थे। उन्होंने अपनी पसंद से मम्मा से शादी की थी। वो दोनों एक दूसरे को पाकर बहुत खुश थे। फिर शादी के 3 साल बाद उनको एक बेटा पैदा हुआ जो कि बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा था। वो मुझसे 5 साल बड़ा था। उन्होंने उसका नाम आदिल रखा था। वो जब पैदा हुआ था तो बाबा ने बहुत बड़ा जश्न मनाया था। बाबा के तो पैर जमीन पे न टिकते थे। बाबा और मामा अपनी इस छोटी सी लाइफ में बहुत खुश और मुतमईन थे कि एक दिन आदिल की तबीयत अचानक खराब हो गई और जब उन्हें डॉक्टर के पास लेकर गए तो काफी देर हो चुकी थी। डॉक्टर ने बताया कि इसको स्ट्रोक हुआ था, जिसकी वजह से इसके दिमाग की रगें मुतासिर हो गई थी। अब वो बहुत कमजोर हो चुके थे, चलने से भी कासिर थे। बाबा ने उसकी काफी टेस्ट करवाए, मगर जब उन्हें असल बात मालूम हुई तो उनके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। जब शहर के सबसे बड़े डॉक्टर ने उनको बताया कि आपके बच्चे को स्ट्रोक नहीं हुआ है, बल्कि ये तो पैदाइशी माजूर है, इसका कोई इलाज नहीं है, डॉक्टर ने अफसोस से कहा। बाबा तो जैसे ही बात सुनकर टूट चुके थे। मगर डॉक्टर साहब, कोई तो इलाज होगा, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ। देखिए, मैं आपको मशवरा देता हूँ कि अब आप दूसरा बच्चा पैदा करने की कोशिश ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि आपकी कजन मैरिज है। जैसे कि आपने बताया कि आप दोनों के वालिदैन भी कजन्स मैरिज थे, तो ये सब इसी वजह से हुआ
ہوا ہے۔ کزن میرج اگر 3 نسلوں تک ٹرانسفر ہوتی رہے تو کئی کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں، جیسے کہ کسی کو تو اولاد ہی نہیں ہوتی، کسی کو ہوتی ہے تو زندہ نہیں رہتی، یا کوئی دماغی خلل یا پھر کوئی اور بیماری لگ جاتی ہے۔ آپ کے ساتھ بھی بدقسمتی سے یہی ہوا ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر مما اور بابا بالکل ٹوٹ چکے تھے۔ مما تو بالکل ختم ہو گئی تھی، سارا دن بچے کے ساتھ لگی رہتی، ان کو کوئی ہوش نہ ہوتا، ان کے کپڑے کئی دن تک میلے ہو جایا کرتے تھے مگر ان کو کچھ خیال نہ ہوتا۔ عادل جب 5 سال کا ہوا تو اچانک مما کی طبیعت خراب رہنے لگی تو معلوم ہوا کہ وہ پھر سے امید سے تھی۔ بابا سخت طیش میں آ گئے تھے، انہوں نے وہ بچہ گرانے کی بہت کوشش کی مگر مما کی جان کو خطرہ تھا، اور یوں میں اس دنیا میں آ گئی، اور وہ بھی بالکل صحیح سلامت۔ ان دونوں کے دل میں جو خدشات تھے وہ سب اپنی موت آپ مر چکے تھے۔ مجھے پا کر جیسے ان کو نئی زندگی مل گئی تھی، مگر مما اب بھی عادل کے لیے بے چین رہا کرتی تھی، اور ان کا حل بابا نے یہ نکالا کہ اسے ایک فلاحی ادارے میں بھیج دیا۔ بابا نے ان کو ڈھیروں رقم دی تھی اور بھائی کے لیے مخصوص کمرہ بھی تعمیر کروایا تھا اور ضرورت کی ہر چیز مہیا کی تھی۔ اپنے خاص ملازم بھی ان کی دیکھ بھال کے لیے رکھے تھے، مگر مما اس بات پر راضی نہیں تھی۔ ان کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا جب بابا نے زبردستی عادل کو وہاں بھجوایا تھا تاکہ مجھ پہ کوئی غلط اثر نہ پڑے، اور اب اتنے سالوں بعد مما روز اپنی ممتا سے مجبور ہو کر وہاں بھائی سے ملنے جایا کرتی تھی، جہاں وہ ویل چیئر پر بیٹھے ہوئے ہوتے تھے۔ مما کو دیکھ کر خوش ہو جایا کرتا تھا، مما دیر تک ان کے پاس بیٹھا کرتی اور اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی، مگر بابا اب بھی ان کو گھر واپس لانے پہ راضی نہیں تھے کہ کہیں میرے ذہن پر اثر نہ پڑے۔ وہ مجھے یہ بات بھی معلوم نہیں ہونے دینا چاہتے تھے، مگر آج میں نے وہ راز جان لیا تھا کہ کیوں میری ماں میرے ساتھ ہوتے ہوئے بھی میرے پاس نہیں ہوتی تھی، اور بابا اتنے کٹھور کیسے ہو سکتے تھے، اپنے بیٹے کو خود سے دور رکھتے تھے اور کبھی ان سے ملنے بھی نہ گئے تھے کہ ان سے اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھی نہ جاتی تھی۔ اب وہ جوان ہو گیا تھا، اس کی داڑھی مونچھ نکل آئی تھی اور مما روز اس کی شیو کروایا کرتی تھی۔ اس معصوم کو تو کچھ علم ہی نہیں تھا، یہ جان کر مجھے جتنی تکلیف ہوئی تھی وہ میں ہی جانتی تھی۔ میں نے بابا سے ضد کی کہ ہم کل ہی بھائی کو یہاں لائیں گے، اتنا کچھ ہوتے ہوئے وہ کیوں کسی فلاحی ادارے میں رہے۔ میں سوچ کر روئے جا رہی تھی، اور میری ضد سے مجبور ہو کر دوسرے ہی دن بابا بھائی کو گھر لے آئے۔ وہ بہت خوب روح تھے، مجھے ان پر ٹوٹ کر پیار آیا ہے۔ میں نے دیکھا مما کے چہرے سے خوشی جھلک رہی تھی، آخر اتنے سالوں کے بعد وہ اپنے جگر گوشے کو اپنے ساتھ لائی تھی۔ اب ہم دونوں ماں بیٹی بھائی کا بہت خیال رکھتے تھے۔ بھائی میں بھی کافی بدلاؤ آتا جا رہا تھا۔ میں نے دیکھا وہ پاگل نہیں تھے، بس ان کا ذہن چھوٹا رہ گیا تھا۔ وہ خود کو چھوٹا سا بچہ سمجھتے تھے اور وہ باتیں بھی کیا کرتے تھے، کبھی تو ایسی باتیں کرتے کہ سیانے بھی شرما جائیں۔ اب بابا بھی خوش تھے، میری عادل سے کافی دوستی ہو گئی تھی، میں ان کے لیے روز چاکلیٹ لے کر آتی تو وہ بہت خوش ہوتے۔ اسی طرح دن گزرتے گئے اور میرے کزن کا رشتہ آیا میرے لیے، مگر بابا نے پہلی ہی نشست میں ان کو منع کر دیا اور جلد ہی میری شادی ارسلان سے کروا دی۔ میں ان کو پا کر بہت خوش تھی، اور ارسلان ہر 4 ماہ بعد آیا کرتے تھے۔ اب کی بار بھی ان کو گئے ہوئے 4 ماہ ہو گئے تھے اور میری طبیعت خراب رہنے لگی تھی، مگر آج جو ڈاکٹر دانیال نے مجھے بتایا تھا، میرے پیروں تلے سے زمین نکل چکی تھی۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میں امید سے ہوں، مگر میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ شاید ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے۔ 3 سال بعد مجھے یہ خوشخبری سننے کو ملی تھی، اور ساتھ میں یہ بھیانک انکشاف بھی۔ یا اللہ، یہ سب کیا تھا؟ میرا سر چکرانے لگا تھا۔ بڑی مشکل سے ڈاکٹر نے مجھے سنبھالا، لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے تو علم ہی نہیں ہو سکا، میں 4 ماہ سے پریگننٹ ہوں۔ میں نے اپنے آنسو چھپاتے ہوئے پوچھا۔ حوصلہ رکھیں میڈم، ہوتا ہے کبھی کبھی ایسا، اور آپ کا پہلا بیبی ہے تو آپ کو زیادہ تجربہ بھی نہیں تھا، لیکن آپ پریشان نہ ہوں، اس کا حل ہے میرے پاس۔ وہ مجھے تسلی دینے لگا اور میں نے چونک کر دیکھا۔ کیا؟ میں نے آپ کو یہاں اس لیے بلایا ہے کہ آپ یہ بچہ گرا دیں، اس نے کہا تو میں اچانک اچھل پڑی۔ یہ سب آپ کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں یہ گناہ ہرگز نہیں کروں گی۔ میں نے ان کو بہت سخت سنائی اور وہاں سے نکل آئی، جبکہ وہ کہتے رہے کہ میں آپ کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں۔ میں گھر پہنچ کر بہت روئی تھی، میں ارسلان کو بھی نہ بتا سکتی تھی، لیکن جب میں نے مما کو بتایا تو وہ بہت پریشان ہو گئی اور مجھے کہا کہ کسی کو بتائے بغیر ہی بچہ گرا دو، ورنہ بہت پچھتاؤ گی۔ مما کی بات سن کر مجھے صدمہ لگا۔ میں نے مما سے پوچھا، مما کیا آپ مجھے قتل کر سکتی ہیں؟ میں نے پوچھا تو وہ پریشان ہو کر کہنے لگی، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟
کوئی ماں اپنی اولاد کو کیسے قتل کر سکتی ہے؟ تب وہ اچانک خاموش ہو گئی۔ ان کو اپنے سوال کا جواب مل گیا تھا۔ میں بھی ماں تھی اور کیسے اپنی اولاد کو قتل کر سکتی تھی؟ میں نے اپنے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا اور سب اللہ پر چھوڑ دیا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ دعا ہمیشہ سے میری زبان پر رہا کرتی تھی اور اب تو زیادہ پڑھا کرتی تھی۔ میں نے ارسلان کو بھی سب کچھ بتا دیا تھا اور وہ بھی چپ ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر کے پاس جانا بھی چھوڑ دیا اور نہ الٹرا ساؤنڈ کروایا کرتی تھی۔ بس مجھے اپنے رب پہ بھروسہ تھا۔ سب لوگ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا کرتے تھے کہ جب 9 ماہ بعد میں نے ایک صحت مند بچے کو جنم دیا تو ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے۔ میرا یقین جیت گیا تھا، میرا بچہ بالکل ٹھیک تھا۔ ڈاکٹر نے رپورٹس دیکھ کر خوش ہو کر بتایا، یہ تو معجزہ ہی ہو گیا، ماشاءاللہ آپ کا بچہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور میں نے اپنے رب کا شکر ادا کیا جس نے مجھے مایوس نہیں کیا تھا۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ابھی سبسکرائب کر لیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔